बताओ तुम कौन हो, बताओ वो किसी हैं, बताओ तुम कहाँ थे। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं बताओ, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में टेल मी। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। टेल मी प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। टेल मी ये वही का वही रहेगा, विच मीन बताओ। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। बताओ तुम कौन हो, टेल मी हु यू आर, टेल मी हु यू आर। बताओ वो कैसी है, टेल मी हाउ शी इज। बताओ तुम कहाँ थे, टेल मी वेयर यू वर। पढ़ाई हमारी ज़रूरत बन गई है, तुम मेरी ज़रूरत बन गई हो। मोबाइल मेरी ज़रूरत बन गई है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है सब्जेक्ट प्लस हैज़ या हैव। हैज़ ये ही शी इट या सिंगुलर नेम के साथ यूज़ होता है। हैव ये आई वी दे या प्लूरल नेम के साथ यूज़ होता है। प्लस बिकम प्लस possessive adjective यानी माई, योर, आवर, हिज, हर, देयर प्लस नीड। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। पढ़ाई हमारी ज़रूरत बन गई है, स्टडी हैज़ बिकम ओवर नीड, स्टडी हैज़ बिकम ओवर नीड। ओवर ये possessive adjective है। तुम मेरी ज़रूरत बन गई हो, यू हैव बिकम माई नीड, यू हैव बिकम माई नीड। मोबाइल मेरी ज़रूरत बन गई है, मोबाइल हैज़ बिकम माई नीड। तुम कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हो, वो कुछ ज़्यादा ही सोच रहा है, तुम कुछ ज़्यादा ही पढ़ रहे हो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कुछ ज़्यादा ही, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में टू मच। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सेंटेंस प्लस टू मच प्लस अदर वर्ड्स। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। टू मच ये वही का वही रहेगा, विच मीन कुछ ज़्यादा ही। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुम कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हो, यू आर स्पीकिंग टू मच, यू आर स्पीकिंग टू मच, यू आर स्पीकिंग ये सेंटेंस है और टू मच ये फ्रेज है। वो कुछ ज़्यादा ही सोच रहा है, ही इज़ थिंकिंग टू मच, ही इज़ थिंकिंग टू मच, ही इज़ थिंकिंग ये सेंटेंस है, टू मच ये फ्रेज है। तुम कुछ ज़्यादा ही पढ़ रहे हो, यू आर रीडिंग टू मच। तुम वहाँ कैसे जा सकते हो, तुम मुझसे दोस्ती कैसे तोड़ सकते हो, तुम उसे फ़ोन कैसे गिफ्ट कर सकते हो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है हाउ कैन यू प्लस वी वन यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुम वहाँ कैसे जा सकते हो, हाउ कैन यू गो देयर, हाउ कैन यू गो देयर। गो ये वी वन है यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब। तुम मुझसे दोस्ती कैसे तोड़ सकते हो, हाउ कैन यू ब्रेक फ्रेंडशिप विद मी, हाउ कैन यू ब्रेक फ्रेंडशिप विद मी। तुम उसे फ़ोन कैसे गिफ्ट कर सकते हो, तुम उसे फ़ोन कैसे गिफ्ट कर सकते हो, हाउ कैन यू गिफ्ट हिम अ फ़ोन, हाउ कैन यू गिफ्ट हिम अ फ़ोन। पूछो क्या पूछना है, ले लो क्या लेना है, बोलो क्या बोलना है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है वी वन यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस व्हाट यू वांट टू। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। पूछो क्या पूछना है, पूछो क्या पूछना है, आस्क व्हाट यू वांट टू, आस्क व्हाट यू वांट टू। ले लो क्या लेना है, टेक व्हाट यू वांट टू, टेक व्हाट यू वांट टू। बोलो क्या बोलना है, स्पीक व्हाट यू वांट टू। मेरा कोई कसूर नहीं है, कसूर तुम्हारा है इसमें, इसमें उसका कोई कसूर नहीं है।
ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے، سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے۔ اگر سینٹینس نیگیٹو ہو تو ہیلپنگ ورب کے بعد نوٹ یوز ہوگا پلس ایٹ فولڈ پلس ادر ورڈز۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ میرا کوئی قصور نہیں ہے، آئی ایم نوٹ ایٹ فولٹ، آئی ایم نوٹ ایٹ فولٹ، قصور تمہارا ہے اس میں۔ یو آر ایٹ فولٹ ان دس، یو آر ایٹ فولٹ ان دس، اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ ہی از نوٹ ایٹ فولٹ ان دس، یہ وہی کار ہے جو اس نے 2 سال پہلے خریدا تھا، یہ وہی موبائل ہے جو میں خریدنا چاہتا ہوں، یہ وہی آفس ہے جہاں میں کام کرتا ہوں۔ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے، دس از دا ویئر پلس ناؤن پلس ویئر یا ویچ یا ہوں پلس ادر ورڈز۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ یہ وہی کار ہے جو اس نے 2 سال پہلے خریدا تھا، دس از دا ویری کار وچ ہی بوٹ 2 years ago، دس از دا ویری کار وچ ہی بوٹ 2 years ago، یہ وہی موبائل ہے جو میں خریدنا چاہتا ہوں، دس از دا ویری موبائل وچ آئی وانٹ ٹو بائی، دس از دا ویری موبائل وچ آئی وانٹ ٹو بائی، یہ وہی آفس ہے جہاں میں کام کرتا ہوں، دس از دا ویری آفس ویئر آئی ورک۔ وہ اس کام کو کل تک ختم کر چکا ہوگا، تمہارے آنے سے پہلے ماں کھانا بنا چکی ہوگی، پولیس آنے سے پہلے چور بھاگ چکا ہوگا۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے، سبجیکٹ پلس ویل پلس ہیو پلس وی3 یعنی تھرڈ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ پلس ادر ورڈز۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ وہ اس کام کو کل تک ختم کر چکا ہوگا، ہی ول ہیو فنشڈ دس ورک بائی ٹمارو، ہی ول ہیو فنشڈ دس ورک بائی ٹمارو، تمہارے آنے سے پہلے ماں کھانا بنا چکی ہوگی، مادام ول ہیو کوکڈ فوڈ بیفور یو کم، مادام ول ہیو کوکڈ فوڈ بیفور یو کم، پولیس آنے سے پہلے چور بھاگ چکا ہوگا، دا thief will have fled before police arrive۔ کتنا بھی بولو لیکن وہ نہیں آئے گا، کتنا بھی رولو میں ہاں نہیں کہوں گا، کتنا بھی لڑ لے لیکن ہم ایک دوسرے کے بنا نہیں رہ سکتے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کتنا بھی، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں نو میٹر ہاؤ مچ۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں، نو میٹر ہاؤ مچ پلس سبجیکٹ پلس مین ورب پلس سینٹینس۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ کتنا بھی بولو لیکن وہ نہیں آئے گا، نو میٹر ہاؤ مچ یو اسپیک بٹ ہی وونٹ کم، نو میٹر ہاؤ مچ یو اسپیک بٹ ہی وونٹ کم، وونٹ یہ ول نوٹ کا شارٹ فارم ہے۔ کتنا بھی رولو میں ہاں نہیں کہوں گا، نو میٹر ہاؤ مچ یو کرائی آئی ول نوٹ سے یس، نو میٹر ہاؤ مچ یو کرائی آئی ول نوٹ سے یس۔ کتنا بھی لڑ لے لیکن ہم ایک دوسرے کے بنا نہیں رہ سکتے، نو میٹر ہاؤ مچ یو فائٹ بٹ وی کینٹ لیو وداؤٹ ایچ ادر۔ آج میں وہ یہ کام کرے گا، آج میں ہم پہنچ جائیں گے، آج میں یہ نہیں ہو سکتا۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں آج میں، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں within today۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں، سینٹینس پلس within today۔ سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا، within today یہ وہی کا وہی رہے گا، which mean آج میں۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ آج میں وہ یہ کام کرے گا، he will do this work within today، he will do this work within today۔ آج میں ہم پہنچ جائیں گے، we will reach within today، we will reach within today۔ آج میں یہ نہیں ہو سکتا، it can do within today۔ تم سے وقت پر آنے کی امید کی جاتی ہے، اس سے اچھا پڑھانے کی امید کی جاتی ہے۔
آپ سے سچ بولنے کی امید کی جاتی ہے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں امید کی جاتی ہے، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں سپوزڈ ٹو۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس سپوزڈ ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ تم سے وقت پر آنے کی امید کی جاتی ہے، یو آر سپوزڈ ٹو کم آن ٹائم، یو آر سپوزڈ ٹو کم آن ٹائم۔ اس سے اچھا پڑھانے کی امید کی جاتی ہے، ہی از سپوزڈ ٹو ٹیچ بیٹر، ہی از سپوزڈ ٹو ٹیچ بیٹر۔ آپ سے سچ بولنے کی امید کی جاتی ہے، یو آر سپوزڈ ٹو اسپیک دا ٹروتھ، یو آر سپوزڈ ٹو اسپیک دا ٹروتھ۔ بالکل ہم اس اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں، ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ اس سے ڈاکٹر بننے کی امید کی جاتی ہے، اس سے ڈاکٹر بننے کی امید کی جاتی ہے، ہی از سپوزڈ ٹو بی اے ڈاکٹر، ہی از سپوزڈ ٹو بی اے ڈاکٹر۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ تم سے یہاں آنے کی امید کی جاتی ہے، تم سے یہاں آنے کی امید کی جاتی ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس مانا۔ چلو مان لیا کہ تم مجبور تھے، چلو مان لیا کہ تمہارے پاس وقت کم ہے، چلو مان لیا کہ تم نے مجھ پر احسان کیا۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں چلو مان لیا کہ، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں لیٹس اسیوم دیٹ۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ لیٹس اسیوم دیٹ پلس سینٹنس، سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا۔ لیٹس اسیوم دیٹ یہ وہی کا وہی رہے گا، وچ مین چلو مان لیا کہ۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ چلو مان لیا کہ تم مجبور تھے، لیٹس اسیوم دیٹ یو ور کمپلڈ، لیٹس اسیوم دیٹ یو ور کمپلڈ۔ چلو مان لیا کہ تمہارے پاس وقت کم ہے، لیٹس اسیوم دیٹ یو ہیو لیس ٹائم، لیٹس اسیوم دیٹ یو ہیو لیس ٹائم۔ چلو مان لیا کہ تم نے مجھ پر احسان کیا، لیٹس اسیوم دیٹ یو ڈیڈ می اے فیور، لیٹس اسیوم دیٹ یو ڈیڈ می اے فیور۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ اسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں، ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ چلو مان لیا کہ تم بے گناہ ہو، چلو مان لیا کہ تم بے گناہ ہو، لیٹس اسیوم دیٹ یو آر انوسنٹ، لیٹس اسیوم دیٹ یو آر انوسنٹ۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ چلو مان لیا کہ تمہارے پاس پیسے نہیں ہے، چلو مان لیا کہ تمہارے پاس پیسے نہیں ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تم بہت دیر کر رہے ہو، وہ پیسے دینے میں بہت دیر کر دیتا ہے، آج تم نے بہت دیر کر دی۔ اسی جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ بہت دیر کر دینا ایسا ہم کہہ رہے ہیں، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ٹیک ٹو لانگ۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، پلس ٹیک ٹو لانگ۔ ٹیک یہ مین ورب ہے، یہ بھی سبجیکٹ یا ٹینس کے مطابق چینج ہو سکتا ہے۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ تم بہت دیر کر رہے ہو، یو آر ٹیکنگ ٹو لانگ، یو آر ٹیکنگ ٹو لانگ۔ وہ پیسے دینے میں بہت دیر کر دیتا ہے، ہی ٹیکس ٹو لانگ ٹو گیو منی، ہی ٹیکس ٹو لانگ ٹو گیو منی۔ آج تم نے بہت دیر کر دی، یو ٹاک ٹو لانگ ٹو ڈے، یو ٹاک ٹو لانگ ٹو ڈے۔ بالکل ہم اسٹرکچر اس فارمولے کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ ایسے بہت سی جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں، ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈ۔ مجھے پتا ہے تم بہت دیر کرو گے، مجھے پتا ہے تم بہت دیر کرو گے، آئی نو یو ول ٹیک ٹو لانگ، آئی نو یو ول ٹیک ٹو لانگ۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ بہت دیر مت کرنا، بہت دیر مت کرنا۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس مین۔ دوائی کھاتی ہی سو جانا، گھر پہنچتے ہی مجھے کال کر لینا،
फ्री होती ही मुझे बता देना। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। डू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस एज सुन एज प्लस सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। दवाई खाते ही सो जाना। डू स्लीप एज सुन एज यू टेक मेडिसिन। डू स्लीप एज सुन एज यू टेक मेडिसिन। घर पहुँचते ही मुझे कॉल कर लेना। डू कॉल मी एज सुन एज यू रीच होम। डू कॉल मी एज सुन एज यू रीच होम। फ्री होती ही मुझे बता देना। डू टेल मी एज सुन एज यू फ्री। डू टेल मी एज सुन एज यू फ्री। बिल्कुल हम इस फार्मूले इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी ज़ुबान में दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। पैसे मिलते ही मुझे बता देना। पैसे मिलते ही मुझे बता देना। डू लेट मी एज सुन एज यू गेट मनी। डू लेट मी एज सुन एज यू गेट मनी। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। उसके आते ही तुम चले जाना। उसके आते ही तुम चले जाना। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैम। वो किस मजमून का उस्ताद है? आप किस मुल्क के शहरी हो? वो किस पार्टी का रहनुमा है? तुम्हारा भाई किस क्लब का मेंबर है? इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का WH वर्ड्स यानी व्हिच, व्हाट, हु एटसेट्रा यूज होता है। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। WH वर्ड प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट प्लस ऑब्जेक्ट प्लस ऑफ प्लस क्वेश्चन मार्क। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वो किस मजमून का उस्ताद है? व्हाट सब्जेक्ट इज ही टीचर ऑफ? व्हाट सब्जेक्ट इज ही टीचर ऑफ? तुम किस मुल्क के शहरी हो? विच कंट्री आर यू सिटीजन ऑफ? Which country are you citizen of? वो किस पार्टी का रहनुमा है? Which party is he leader of? Which party is he leader of? Which ये WH क्वेश्चन वर्ड्स है। तुम्हारा भाई किस क्लब का मेंबर है? Which club is your brother member of? Which club is your brother member of? और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। वो किस मुल्क का वज़ीर आज़म है? वो किस मुल्क का वज़ीर आज़म है? सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। कभी तो यहाँ आया करो, कभी तो इंग्लिश बोला करो, कभी तो मुझे कॉल किया करो, कभी तो वक़्त पर सोया करो। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कभी तो, यानी हर सेंटेंस में कभी तो कॉमन है जो बार बार रिपीट हो रहा है हर जुमले में। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में डू एवर। डू एवर मीन कभी तो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। डू एवर प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप ऐसे जुमले सीख सकते हैं अंग्रेजी जुबान में। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। कभी तो यहाँ आया करो। डू एवर कम हियर। डू एवर कम हियर। कभी तो इंग्लिश बोला करो। डू एवर स्पीक इंग्लिश। डू एवर स्पीक इंग्लिश। कभी तो मुझे कॉल किया करो। डू एवर कॉल मी। डू एवर कॉल मी। कभी तो वक़्त पर सोया करो। डू एवर स्लीप ऑन टाइम।
ڈو ایور سلیپ آن ٹائم، اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کبھی تو وہاں جایا کرو، کبھی تو وہاں جایا کرو. سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس.